السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، آج کا موضوع ہے جماعت المسلمین کی حقیقت. کراچی پاکستان کا ایک مشہور شہر ہے. اسی شہر میں یہ فرقہ پیدا ہوا، اور پاکستان کے بارے میں آپ حضرات جانتے ہی ہیں، ایک طرف تو اسلام کا شور ہے، دوسری طرف کفر و الحاد کا زور ہے. ہندوستان کے خلاف ریشہ دوانیوں میں یہ ملک صف اول میں گنا جاتا ہے. اس ملک میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کرنے سے نہیں ہچکچاتا. دعویٰ یہ ہے کہ نظام مصطفیٰ کے قیام کی بنیاد پر یہ ملک وجود میں آیا تھا، لیکن وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کا کوئی بھی اصول، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی کوئی شق وہاں نافذ نہیں ہے. اسی فتنہ انگیز ملک کے ایک شہر کراچی کے اندر دو مسعود پیدا ہوئے. ایک مسعود نے جماعت المسلمین نام کی ایک جماعت بنا کر کے بقیہ تمام جماعتوں کو جماعت الکافرین بنا دیا، اور دوسرے مسعود نے ایک جماعت حزب اللہ بنائی، اور اپنی جماعت کے علاوہ بقیہ تمام جماعتوں کو حزب الشیطان بنا کے چھوڑ دیا. عجیب اتفاق ہے کہ ان دونوں مسعودوں کو ایک دوسرے کو کافر بنانے کا شرف حاصل ہے. ہر ایک مسعود نے دوسرے کو کافر کہا ہے. اور دوسرا اتفاق عجیب یہ ہے کہ دونوں جاہل ہیں،
جاہل کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے باقاعدہ کسی مدرسے سے سند فراغت حاصل نہیں کی، کسی ماہر شریعت عالم کے سامنے ان دونوں نے زانوئے تلمس تہ نہیں کیا، بلکہ دونوں نے اسلام کا خود مطالعہ کیا، اور مطالعہ کرنے کے بعد ان دونوں نے ایک ایک جماعت بنا لی، ایک نے جماعت المسلمین بنایا اور ایک نے حزب اللہ بنایا. ایک ڈاکٹر ہے اور ایک صرف بی ایس سی ہے. تو مسعود جو ایم بی بی ایس ہے اس نے حزب اللہ بنایا، اور جو مسعود بی ایس سی کر کے ہیں انہوں نے جماعت المسلمین بنائی. مسعود صاحب اپنی اس جماعت المسلمین کے علاوہ بقیہ تمام جماعتوں کو جماعت الکافرین شمار کرتے ہیں. ان کی نگاہ میں ان کی جماعت کے افراد کے علاوہ کوئی مومن اور مسلم ہے ہی نہیں. اسی طرح مسعود ایم بی بی ایس جنہوں نے حزب اللہ نام کی جماعت بنائی، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ہی اصل میں موحد ہیں، ہماری جماعت کے افراد کے علاوہ سارے کے سارے لوگ مشرک ہیں. آج ہمارا موضوع بحث مسعود احمد بی ایس سی